अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मारिया चौधरी और आप देख रहे हैं नो NRO अब की बार। नाज़रीन, हम इतने डिप्लोमेट हैं बहैसियत कौम, इनफरादियत में भी और बहैसियत कौम भी हम डिप्लोमेट हैं कि हम किसी की अच्छी चीज़ को सराहने के बाद हम उसकी टांग खींचना शुरू कर देते हैं। मतलब कि कोई अच्छा काम कर रहा है, कोई नेक काम कर रहा है, पहले तो हम बोलेंगे वाह वाह कितना अच्छा काम किया है, ये तो बहुत इंसानियत दिखाई गई है और सारा कुछ, लेकिन उसके बाद हम तनकीद करना शुरू कर देते हैं कि अच्छा कर तो दिया था लेकिन अब इसके ना ये मसाइल हो सकते हैं, तो आपको नहीं करना चाहिए, आपको देखना चाहिए, आपको गौर व फिक्र करनी चाहिए। अब इसी तरह का एक मामला पेश आया है। हमारे मुल्क की एक सुपरस्टार है नाज़रीन, हदीका कियानी, जो सिंगर भी हैं, जो सॉन्ग राइटर भी हैं, जो कंपोज़र भी हैं, जो ड्रामाज में एक्टिंग भी कर रही हैं, जो सोशल वर्कर भी हैं और लोगों के बहुत ज़्यादा काम आ रही हैं। यानी कि जब सैलाब आया तो उन्होंने इधर उधर नहीं देखा कि कोई और मदद को आएगा, वो खुद मदद करने के लिए निकली उन लोगों की। उन्होंने कहा कि मैं 100 घर बनवाऊंगी बलूचिस्तान में। और 4-5 दिन पहले ये न्यूज़ भी हमने सुनी कि वो उस बंदी ने जो अपना वादा किया था वो वादा पूरा करके दिखाया, यानी कि वो बलूचिस्तान में 100 घर तामीर करवाए गए। 2005 में नाज़रीन जब ज़ल्ज़ला आया था उस वक्त भी वो खातून बढ़ चढ़ के सोशल वर्क कर रही थी, लोगों की मदद कर रही थी, लोगों को बता रही थी कि आप अकेले नहीं हैं, हम आपके साथ हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे जितनी भी हो सके। लेकिन हम अपने घरों में बैठे हुए हैं, आलीशान घर है हमारे, छोटे भी हैं तो भी, लेकिन हम बैठे हुए अपने घर में पुरसुकून हो के, हमें किसी की ये बात नहीं, हाँ ठीक है ज़ल्ज़ला आया हमें दुख हुआ, सैलाब आया हमें दुख हुआ, लेकिन हम उन लोगों के पास जाकर उन लोगों की हमने हेल्प नहीं की। थोड़ी बहुत अपनी जगह पर सबने की होगी हेल्प, लेकिन उसके बाद छोड़ दिया। लेकिन जब कोई दूसरा काम कर रहे हैं तो हमने उस पर तनकीद करनी है। अब वो एक अच्छा काम कर रही हैं, उन्होंने 100 घर बनवाए हैं, तो उस बात पे तो हम उनको कुछ नहीं बोल सकते, उस पर तो हमने बड़ी वाह की उनकी कि बहुत अच्छा काम किया आपने, बहुत नेक काम किया, अल्लाह आपको इसका अजर दे। लेकिन दूसरी ही तरफ हमने एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया, हमने एक बात उठा ली और हमने कहा कि नहीं भाई, ये तो आप तो जो मर्जी कर लें, आप जितना मर्जी सोशल वर्क कर लें, लोगों को खिला दें पिला दें, उनके लिए घर बनवा दें, जितनी मर्जी आप लोगों की दुआएं समेट लें, लेकिन आप तो जन्नत में नहीं जा सकती, आपको तो जन्नत की खुशबू भी नसीब नहीं होगी। और वो क्यों? क्योंकि आपने 2005 में जब ज़ल्ज़ला आया था तो एक बच्चे को अडॉप्ट किया था और अब वो बच्चा बड़ा हो रहा है तो वो आपके लिए नामहरम है और आप उसके साथ पिक्चर्स पोस्ट करती हैं, या आप उसको गले लगाते हुए पिक्चर्स पोस्ट कर रही हैं, आप उसके साथ जाते हुए पिक्चर्स पोस्ट कर रही हैं, तो वो तो नामहरम है, आप तो गुनाह कर रही हैं, तो आपको तो भाई जन्नत नहीं मिल सकती, आप जितना मर्जी हार्ड वर्क कर लें, आप जितना मर्जी सोशल वर्क कर लें। ये कौन से लोग हैं और ये कहाँ से आते हैं कि जब अगर वो बच्चा रुल रहा होता, वो किसी सड़क किनारे बैठा रो रहा होता, तो हमें इस्लाम याद नहीं आता, हम नहीं बोलते कि यार एक बच्चा रो रहा है, तकलीफ में है, उसकी मदद कर दो। लेकिन जब एक बाहिम्मत खातून सामने आई, उन्होंने उस बच्चे को अडॉप्ट कर लिया, उस बच्चे की परवरिश की, उस बच्चे को पढ़ाया लिखाया है, एक माँ बन के उसकी परवरिश की, और अब आप इस तरह की बातें कर रहे हैं। अब उस बच्चे की अगर बात की जाए सिर्फ, तो वो बच्चा उसने अपनी फैमिली उस वक्त खोई जब उसको होश भी नहीं था। वो अपना घर बार, अपने माँ बाप बहन भाई, जो भी उसका ख़ानदान था, जो भी उसका बैकग्राउंड था, वो सब कुछ उसने खो दिया। और एक खातून ने जब उसको अडॉप्ट कर लिया, उसको एक नई ज़िंदगी दी, उसको माँ बन के दिखाया, उसको पढ़ाया लिखाया, उसकी अच्छी परवरिश की। अब जाहिर सी बात है हदीका कियानी जब दूसरों के लिए इतना कर रही हैं तो वो अपने बेटे के लिए कितना कर रही होंगी, जिस बच्चे को उन्होंने दिल से लगा कर रखा उसके लिए वो कितना कर रही होंगी, तो वो अच्छी एजुकेशन भी हासिल कर रहा होगा। तो नाज़रीन, वो माशरे में एक सर उठाकर फ़ख्र से चल सकता है क्योंकि वो एक बाशऊर इंसान है, वो पढ़ा लिखा है, वो एक बाहिम्मत खातून का बेटा है। लेकिन अब जब इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर गर्दिश करेंगी तो उस बच्चे पे क्या गुजरेगी। एक बच्चा जो एक खातून को अपनी माँ समझता है और उस खातून ने उसके लिए माँ से भी बढ़कर किया है, यानी कि जितना माँ कर सकती है उसने उससे ज़्यादा किया, क्योंकि वो अडॉप्टेड चाइल्ड है ना, तो उसके लिए बढ़कर किया है, और वो उसको अपनी माँ समझता है, वो खातून उसको अपना बेटा समझती है। लेकिन अवाम क्या कह रही है, अवाम का मुंह बंद क्यों नहीं होता, मुझे ये समझ नहीं आती। हर बात में टांग अड़ाना क्यों ज़रूरी है? आपका अपना किबला दुरुस्त हो गया जो आप दूसरों की बातों में, दूसरों की कामों में टांग अड़ाने लग गए हैं, या आप दूसरों को हिदायतें देने लगे? क्या आप हिदायत पे हैं? या अगर आप हिदायत पे हैं, आप कह रहे हैं, तो किस लेवल की हिदायत पे हैं आप?
کہ آپ دوسروں پہ تنقید کر رہے ہیں؟ آپ کو شرم نہیں آ رہی کہ آپ ایک ڈی موٹیویٹ کر رہے ہیں؟ یعنی کہ یہ تو حدیث ہے نا کہ یتیموں اور مسکینوں کی کفالت کرو، ان کو سہارا دو، تو آپ کیا اب لوگ جو ہے بچوں کی کفالت کرنا چھوڑ دیں، یتیموں مسکینوں کو چھوڑ دیں ان کے حال پہ؟ بھائی تمہارے تو ماں باپ اللہ تعالیٰ نے لے لیے، اب اللہ وارث ہے تمہارا، لیکن اللہ وارث ہے نا تو اللہ نے ہی اس خاتون کو بھی اس بچے کے پاس بھیجا۔ ناظرین اگر بات کریں ہم حدیقہ کیانی کی، تو حدیقہ کیانی ہماری انڈسٹری کا ایک چمکتا ہوا ستارہ ہے جنہوں نے اپنا کریئر کا آغاز کیا اور پھر وہ کامیابیوں کی منزلیں پار کرتی چلی گئیں۔ اچھا، ان کی شادی بھی ہوئی 1997 میں، ان کی پہلی شادی ہوئی جو کہ 2003 میں ختم ہو گئی کیونکہ ان کے ہسبینڈ سے نہیں بن پائی، نہیں چل پائی۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے وہ ایک پیک پوائنٹ تھا ان کا کریئر کا پیک پوائنٹ تھا 90s میں، جب وہ کامیابیوں کی منزلیں پار کر رہی تھی، وہ ان کا پیک ٹائم تھا اور ان کے ہسبینڈ کو نہیں پسند تھا یہ، تو انہوں نے چھوڑ دیا۔ انہوں نے وہ جو اپنا ایک چمکتا ہوا ستارہ تھا اس کو تھوڑا سا مدھم کر دیا کہ ٹھیک ہے میرا گھر بس جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا اور 2003 میں ان کی ڈیورس ہو گئی۔ اس کے بعد پھر دوبارہ انہوں نے شادی کی 2005 میں اور 2008 میں دوبارہ سے ان کی شادی نہیں چل سکی۔ ناظرین اگر ایڈاپشن والی بات کی جائے کہ ایڈاپشن کا خیال حدیقہ کیانی کو کیسے آیا، تو ان کا کہنا یہ ہے کہ 2005 کی بات ہے، جولائی کا مڈ تھا اور ایسے ہی مجھے خیال آیا کہ مجھے بچہ اڈاپٹ کرنا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ میری بہن میرے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی اور میں نے اپنی بہن کو بولا کہ مجھے ایک بیٹا اڈاپٹ کرنا ہے اور اس کا نام میں نادے علی رکھوں گی۔ تو ان کی بہن نے سمجھایا کہ نہیں دیکھو بہت کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں، آگے جا کے بہت مسئلے مسائل ہوں گے، تم ہینڈل نہیں کر پاؤ گی، تم ٹیکل نہیں کر پاؤ گی، تو مت کرو، بہت مشکل ہو جائے گی۔ لیکن پھر 2005 میں ناظرین جب زلزلہ آیا اور زلزلے کے بعد جو ایک طوفانی صورتحال کریٹ ہو گئی کہ لوگوں کے پاس لوگ مر گئے، کافی سارے لوگ، فیملیز تباہ ہو گئی، بچے یتیم ہو گئے، اس وقت انہوں نے کہا کہ نہیں اب مجھے کرنا ہی کرنا ہے، اور پھر ایدھی فاؤنڈیشن سے انہوں نے اس بچے کو اڈاپٹ کیا۔ اور ناظرین ایدھی فاؤنڈیشن سے انہوں نے اس بچے کو اڈاپٹ کیا، وہ نام بھی پہلے سوچ چکی تھی، پھر بلقیس ایدھی صاحبہ کی ہیلپ سے انہوں نے اس بچے کو اڈاپٹ کیا، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کو کافی زیادہ کمپلیکیشنز آئیں، جو لیگل ایکشن سے سارے جو لیگل ڈاکومنٹیشنز تھی اس سارے معاملات میں ان کو مشکلات پیش آئیں، لیکن کیونکہ وہ ان کا ویژن کلیئر تھا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، وہ ان کا دل صاف تھا اور ان کی جو کیا کہیں گے ویژن، ان کا نظریہ کلیئر تھا کہ وہ کیا کرنا چاہتی ہیں، تو انہوں نے وہ کر کے دکھایا۔ مشکلات آئیں، سب کچھ ہوا، لیکن سب کچھ فیس کرتے ہوئے انہوں نے یہ کام کر کے دکھایا کہ انہوں نے بچہ اڈاپٹ بھی کیا، انہوں نے بچے کو ماں کا پیار بھی دیا، بچے کو پڑھایا لکھایا بھی، اور اب وہ بچہ بڑا بھی ہو گیا ہے، اور اب لوگ ہیں جو اس طرح کی باتیں کریں۔ ایک خاتون ناظرین جن کو 2016 میں پاکستان's موسٹ پاورفل اینڈ انفلوئنشل وومن کا خطاب بھی دیا گیا، اب ہم لوگ ان کی موٹیویشن توڑ رہے ہیں، ہم ان کا وہ پاورفل کا ان کو خطاب ملا تھا نا کہ بہت بہادر خاتون ہیں، ہمت نہیں ہارتی، تو ناظرین وہ جو ایک ان کا امیج ہے نا کہ وہ پاورفل خاتون ہیں، وہ باہمت خاتون ہیں، وہ کبھی کسی مسئلے سے نہیں گھبراتی، وہ سب کی مدد کرنے کے لیے ہمیشہ آگے سے آگے ان کو کھڑا ہم پاتے ہیں، تو وہ یہ ساری باتیں کر کے ہم وہ چیزیں توڑ رہے ہیں۔ اچھا، لوگ اس پہ جو ٹویٹس کر رہے ہیں وہ میں بالکل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ شبانہ شوکت کہہ رہی ہیں حدیقہ کیانی نے 2005 کے زلزلے میں جو بچہ گود لیا وہ اب ماشاءاللہ جوان ہو گیا اور حالیہ بارشوں سے متاثرہ 100 خاندانوں کے لیے مکان بنوائے، اللہ پاک حدیقہ کیانی کی عزت و عظمت میں اضافہ فرمائے۔ یہ تو پازیٹیو ہے، یہ اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، لیکن آگے ناظرین ایک اور ٹویٹر صارف ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میرے کولیگ کہہ رہے تھے کہ جو مرضی کر لے یہ عورت نامحرم کے ساتھ رہتی ہے، اس کو جنت کی خوشبو تک نہیں ملے گی۔ تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے جن کولیگ نے یہ ان پہ فتویٰ جاری کیا کہ ان کو جنت کی خوشبو تک نہیں ملے گی، تو ان کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا ان کو جنت کی خوشبو مل جائے گی؟ کیا وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے دوسروں پہ تنقید کر کے؟ اس کے علاوہ ناظرین فاضل قمر کہہ رہے ہیں اس بچے سے گلے ملنا شریعت میں جائز ہے، کھلا سوال سب کے لیے، یعنی کہ انہوں نے ایک کویشچن کیا ہے کہ کیا اس بچے سے گلے ملنا حدیقہ کیانی کا جائز ہے؟ آپ بتائیے گا کہ کیا ان کا یہ سوال کرنا جائز ہے، یا آپ لوگوں کا یا میرا، ہم میں سے کسی کا بھی کسی کی ذات پہ سوال اٹھانا جائز ہے؟ کیسے جائز ہے؟ کیونکہ ہم اپنے آپ کو نہیں دیکھ رہے، ہم اپنے آپ کو مکمل کرنے کی اس میں نہیں، جدوجہد میں نہیں لگے ہوئے، لیکن ہم دوسروں پہ ضرور ہم تنقید کریں گے کہ آپ یہ کام غلط کر رہے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ یہ صحیح کر رہے ہیں؟
تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ دوسروں پہ تنقید کر کے صحیح کر رہے ہیں؟ تو یہ کچھ ٹویٹس تھیں جو کی جا رہی تھیں اور لوگوں کے اس کے نیچے کامنٹس آ رہے ہیں پازیٹیو نیگیٹو دونوں طرح کے، کیونکہ ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، اوپینین ہر طرح کے ہوتے ہیں، تو اس لیے اوپینینز ہر طرح کے آ رہے ہیں کہ کچھ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ یہ وہ بچہ ہے جس کو گود لیا تھا ہدیقہ کیانی نے اور آج اس نے ہدیقہ کیانی کے ساتھ مل کے 100 گھر کمپلیٹ کروائے ہیں، اپریشیٹ کر رہے ہیں. اور کچھ لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ بھائی نامحرم سے گلے ملنا جائز ہے. آپ ان کے جو وہ ایک ان کا بانڈ ہے، جو ان کا ایک رشتہ ہے، آپ اس پہ سوال اٹھا رہے ہیں. وہ ماں بیٹے کی حیثیت سے دنیا کے سامنے آ رہے ہیں، وہ ماں بیٹے کی حیثیت سے رہ رہے ہیں، لیکن آپ اس ماں بیٹے کے پاک رشتے کو سوالیہ نشان بنا رہے ہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اپنی زندگی میں آپ کے کتنے ایسے رشتے ہیں جن پہ سوالیہ نشان اٹھ سکتے ہیں؟ اور دوسروں پہ سوال اٹھانے سے پہلے اپنے اوپر سوال اٹھا لیا کریں کہ کیا آپ اس قابل ہیں کہ آپ کسی پہ سوال اٹھا سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.